السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہمارا ایپیسوڈ چل رہا ہے ایپیسوڈ 57. ٹھیک ہے, آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ کریڈٹ کارڈ کو عربی میں کیا کہتے ہیں. کریڈٹ کارڈ, کریڈٹ کارڈ کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے بطاقۃ الائتمان. بطاقۃ الائتمان, ٹھیک ہے, اس پر زیر نون پر. اس کو ہم جملے میں کیسے یوز کریں گے؟ مثال کے طور پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرے پاس کریڈٹ کارڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو ما عندي بطاقۃ الائتمان. ٹھیک ہے, بطاقۃ الائتمان, میرے پاس کریڈٹ کارڈ نہیں ہے.